Assalamu alaikum viewers and welcome back to my channel Study Law with Bushra. So in today's video we are going to discuss the topic of democratic movement and downfall of General Muhammad Ayub Khan. But before starting the discussion, I request you all to please subscribe to my channel and don't forget to press the bell icon for latest updates. Do share this video with your friends and don't forget to comment your feedback. So let's move towards the discussion. तहरीके जमहूरियत और अयूब खान का ज़वाल, ये आज का हमारा टॉपिक है। अब एक टाइम था जब जनरल अयूब खान को पाकिस्तान का सबसे सक्सेसफुल मिलिट्री रूलर कहा जाता था। उनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा थी। क्योंकि उनके दौर में इकॉनमी इम्प्रूव हो रही थी, इंडस्ट्रीज़ लग रही थी, फॉरेन एड भी मिल रही थी। लेकिन सिर्फ चंद सालों में उनकी हुकूमत इतनी कमज़ोर हो गई कि उन्हें रिज़ाइन करना पड़ा। अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि ऐसा क्यों हुआ था। आज के इस लेक्चर में हम इस क्वेश्चन का आंसर देखेंगे। सबसे पहली चीज़ है हमारे पास 1965 की पाक भारत जंग। 1965 की पाक भारत जंग के बाद पाकिस्तान की पॉलिटिक्स बदल गई। 1965 की वॉर के दौरान पाकिस्तान की आवाम बहुत ही ज़्यादा पुरजोश थी। क्यों? रेडियो पाकिस्तान पर हर रोज़ जो विक्ट्री की खबरें थी वो सुनाई जा रही थी कि पाकिस्तान जो है वो ये जंग जीत रहा है, और लोगों को ये लग रहा था कि अगर पाकिस्तान जंग जीत रहा है तो कश्मीर आज़ाद हो जाएगा। लेकिन जब वॉर ख़त्म हुई और ताशकंद एग्रीमेंट साइन हुआ, मुआहिदा ताशकंद हुआ इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान, तो आवाम को एक शौक सा लग गया। वो ये कहने लगे कि अगर हम जीत रहे थे तो फिर कश्मीर का क्या बना। इसी दिन से अयूब खान की जो पॉपुलैरिटी थी वो आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू हो गई। दूसरी चीज़ है, ऑपोजिशन पार्टीज़ जो थी उन्होंने एक तहरीक शुरू कर दी। जितनी भी मुखालिफ सियासी जमातें थी उन्होंने अयूब खान के ख़िलाफ़ तहरीक शुरू कर दी, लेकिन ये तहरीक अचानक से शुरू नहीं हुई थी। 1965 के जो इलेक्शंस थे उसके बाद अपोजिशन पहले ही जनरल अयूब खान से बहुत ही ज़्यादा नाराज़ थी, और इस 1965 की पाक भारत जंग के बाद तो उन्हें एक नया इशू मिल गया था। जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ थी उनका ये कहना था कि अयूब खान ने कंट्री को रियल डेमोक्रेसी से डिप्राइव कर रखा है। ऑपोजिशन ने जनरल पब्लिक को ये बताना शुरू किया कि पाकिस्तान में फ्री इलेक्शंस होने चाहिए। हर सिटी में पब्लिक मीटिंग्स होने लगी। लोग पहली दफ़ा उठ के गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ बोलने लग गए। इसी दौरान एक इम्पॉर्टेंट जो चीज़ हुई थी दैट वाज स्टूडेंट्स मूवमेंट। तलबा ने भी जो है वो तहरीक चलाना शुरू कर दी। क्या किया तलबा ने? 1968 में रावलपिंडी के कुछ स्टूडेंट्स ने गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट किया, एहतजाज किया। अब ये जो एहतजाज था ये आहिस्ता आहिस्ता रावलपिंडी से स्टार्ट होकर लाहौर, कराची, पेशावर और ढाका तक फैल गया। स्टूडेंट्स ने तहरीक क्यों चलाई? उनकी क्या डिमांड्स थी? स्टूडेंट्स डिमांड कर रहे थे कि जो डेमोक्रेसी है उसको रिस्टोर किया जाए, जो इन्फ्लेशन है, महंगाई है, उसको कम किया जाए, करप्शन को ख़त्म किया जाए, एजुकेशन सिस्टम को इम्प्रूव किया जाए, और उनका कहना था कि जो अयूब खान है उनको सदारत से इस्तीफ़ा देना चाहिए। जब स्टूडेंट्स ने ये तहरीक शुरू कर दी तो इसका रिज़ल्ट क्या हुआ कि यूनिवर्सिटीज़ जो थी वो बंद होने लग गई। पुलिस और स्टूडेंट्स के दरमियान जो है वो क्लैशेस स्टार्ट हो गए। लेकिन जितने ज़्यादा स्टूडेंट्स अरेस्ट हुए उतनी ही ये मूवमेंट मज़ीद स्ट्रॉन्ग होती गई। इसीलिए स्टूडेंट्स को इस तहरीक का बैकबोन भी कहा जाता है। अब स्टूडेंट्स के साथ साथ जो लेबरर्स थे, जो मज़दूर थे और गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ थे, उन्होंने भी इस तहरीक के अंदर अपनी पार्टिसिपेशन शो की। क्या हुआ कि वो भी इस तहरीक में शामिल हो गए। फैक्ट्रीज़ के जो वर्कर्स थे उन्होंने स्ट्राइक्स शुरू कर दी, हड़ताल शुरू कर दी, काम बंद कर दिया। रेलवे वर्कर्स ने प्रोटेस्ट किया, उन्होंने भी काम करना ख़त्म कर दिया। गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉयज़ थे वो भी नाराज़ थे। अब सबका कहना ये था कि हमें सैलरी कम मिलती है जबकि महंगाई जो है वो बहुत ही ज़्यादा है।
اب یہ موومنٹ صرف طلبہ کی حد تک نہیں رہی بلکہ یہ ایک عوامی موومنٹ بن گئی تھی، کیونکہ اس میں کسان، مزدور، وکیل اور جو سرکاری ملازمین تھے وہ بھی گورنمنٹ کے خلاف تحریک جمہوریت میں شامل ہو گئے، یعنی کہ ہر کلاس کے لوگ اس پروٹیسٹ میں شامل ہو گئے۔ اب کوسچن یہ رائز ہوتا ہے کہ عوام جو تھی وہ ایوب خان سے اتنا ناراض کیوں تھی، وہ کیوں ان کے اتنے خلاف ہو گئے تھے اور ان سے استعفیٰ مانگ رہے تھے؟ پہلی چیز تھی انفلیشن، کہ مہنگائی جو تھی وہ بہت بڑھ چکی تھی، پرائسز بہت زیادہ اوپر چلی گئی تھی، عام آدمی کے لیے جو گھر چلانا تھا وہ مشکل ہوتا جا رہا تھا۔ دوسری چیز تھی اکنامک انیکویلٹی، کہ فیکٹریز اور انڈسٹریز تو بنی تھی لیکن ان کا فائدہ صرف چند فیملیز کو مل رہا تھا۔ امیر اور غریب کے درمیان کا جو گیپ تھا وہ بڑھ گیا تھا، امیر امیر تر ہوتا جا رہا تھا، غریب غریب تر ہوتا جا رہا تھا۔ اسی لیے اپوزیشن کا کہنا تھا کہ یہ جو ڈیولپمنٹس ہیں یہ صرف امیروں کے لیے ہوئی ہیں۔ تیسری چیز تھی ڈیموکریسی کی کمی۔ آلدو ایوب خان نے بیسک ڈیموکریٹک سسٹم جو تھا وہ انٹروڈیوس کیا تھا، لیکن عوام جو تھی وہ پریزیڈنٹ کو ڈائریکٹ ووٹ نہیں دیتی تھی۔ اپوزیشن نے اس سسٹم کو کنٹرول ڈیموکریسی کہا اور لوگوں کے دلوں میں یہ بات ڈالی کہ وہ ڈائریکٹ الیکشنز کا مطالبہ کرنے لگے۔ چوتھی چیز تھی تاشکنت ایگریمنٹ۔ جو تاشکنت ایگریمنٹ ہوا تھا 1965 کی پاک بھارت جنگ کے بعد، لوگوں کو لگتا تھا کہ ایوب خان نے انڈیا کے سامنے کمپرومائز کر لیا ہے۔ اس وقت پبلک کا یہی پرسیپشن تھا اور اسی پرسیپشن نے موومنٹ کو مزید سٹرونگ بنا دیا تھا۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز تھی ایسٹ پاکستان کی ناراضگی۔ ایسٹ پاکستان کے لوگوں کا کہنا تھا کہ ڈیولپمنٹ ویسٹ پاکستان میں زیادہ ہو رہی ہے، گورنمنٹ ان کے ساتھ انصاف نہیں کر رہی، ریسورسز کی جو تقسیم ہے وہ برابر نہیں ہو رہی۔ یہ گریوینسز بعد میں مزید سیریس ہو گئے تھے۔ ان تمام ریزنز کی وجہ سے پورے شہر میں ریلی، سٹرائکس، پبلک میٹنگز ہونے لگیں۔ پولیس نے کئی جگہوں پر فورس یوز کی لیکن پروٹیسٹ رکنے کے بجائے مزید بڑھتے گئے اور ایوب خان کی جو گورنمنٹ تھی وہ پریشر میں آ گئی تھی۔ جب ایوب خان نے دیکھا کہ سچویشن آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہے تو انہوں نے اپوزیشن سے بات کرنے کی کوشش کی۔ اس کے لیے ایک راؤنڈ ٹیبل کانفرنس بلائی گئی، لیکن اپوزیشن اور گورنمنٹ اس راؤنڈ ٹیبل کانفرنس میں بھی کسی ایگریمنٹ پر نہیں پہنچ سکے تھے، جس کے بعد آخر کار 25 مارچ 1969 کو ایوب خان نے صدارت سے استعفیٰ دے دیا، جو کہ پاکستان کی ہسٹری کا ایک بہت بڑا دن تھا۔ ایوب خان نے کیا کیا؟ استعفیٰ دینے کے بعد اپنے جتنے بھی اختیارات تھے، جو ملک کا کنٹرول تھا، وہ آرمی چیف جنرل یحییٰ خان کو دے دیا تھا۔ یعنی کہ انہوں نے استعفیٰ دینے کے بعد اقتدار کو فوج کے سربراہ جنرل آغا محمد یحییٰ خان کے سپرد کر دیا تھا۔ جنرل یحییٰ خان نے کانسٹیٹیوشن سسپینڈ کر دیا، ملک میں مارشل لا لگا دیا، نیشنل اور پروونشل اسمبلیز ڈیزالو کر دی۔ اس طرح پاکستان میں دوسرے مارشل لا کا آغاز یہاں سے ہوا تھا، جو جنرل محمد یحییٰ خان نے لگایا۔ اگر ہم یہ دیکھیں کہ ایوب خان کا جو ڈاؤن فال تھا وہ کسی ایک وجہ سے نہیں ہوا تھا۔ 1965 کی پاک بھارت جنگ کے بعد تاشکنت ایگریمنٹ پر عوام کی مایوسی، اپوزیشن پارٹیز کی کمپین، اسٹوڈنٹس اور ورکرز کا نیشن وائڈ پروٹیسٹ، مہنگائی، اکنامک انیکویلٹی اور ڈیموکریسی کی کمی نے مل کر ایوب خان کی حکومت کو بہت زیادہ ویک کر دیا تھا، جس کے بعد پھر ایوب خان کو مجبور ہو کر استعفیٰ دینا پڑ گیا تھا اور انہوں نے جو اقتدار تھا وہ جنرل یحییٰ خان کے سپرد کر دیا تھا۔ یہ تھی ہماری آج کی ڈسکشن۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ لیکچر سمجھ میں آیا ہوگا۔ اگر آپ نے اس ویڈیو کو اٹینٹیولی سنا ہے تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ ٹل دین، اللہ حافظ۔